وہ کامیاب ہے. حدیث تھوڑا مؤثر ہے, معمولی مت سمجھیے. خستشیری جو ہے اس کا جڑ ہے, اس کو کھا لیا پانی میں کلا کے کام ہوگا تو ہم لوگوں میں چکا دیں گے بچے کو, وہ کام ہوگا تو نہیں آپ کے سر پہ ہو جائے گا. اتنا ہاں ٹھیک ہے, تھوڑا منگوا لیجیے, یہ تو کافی نہیں رہے گا. اور وارڈ سے لے لو, مائیڈونک ڈسٹرافی کا تھا جی. ابھی کیس ہو شاید سر ایڈمٹ ہے وہ عبد الورید آپ کا ہی لوکیشن پہ؟ نہیں میرے پاس نہیں, میرا نہیں. اس کا تھا ڈسٹرافی, مائیڈونک ڈسٹرافی کا نہیں ہے ابھی تو نہیں, ابھی تو نہیں. اب ڈاکٹر صاحب کسی سے بات کر رہے تھے وہاں پر, دو تین لوگ بیٹھے ہوئے بتا رہے تھے, وہ ایک بار جامع صاحب سے بات کر رہے تھے آرتھوپیڈکس میں. نہیں دو تین پیشنٹ ہیں بتا رہے تھے. ہاں سر ہے, میں آئی ٹی پیشنٹ دیکھ کے آتے ہیں. بتا رہے تھے, نہیں تو بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. روغن سرخ ہے, روغن سرخ ہے. زیدی صاحب نے آج ایک ایڈمٹ کیا ہے, سروائیکل اور لمبر دونوں پرابلم اس کی. سروائیکل ہے؟ ہاں ہاں ہاں. تو بلا لیجیے, تو وہ پیشنٹ زیادہ فائدہ ہوگا پیشنٹ. اگر آپ لوگوں کو بھی کچھ پرابلم کسی کو ہے, سروائیکل ان کو پہلے آپ ڈاکٹر کے اوپر بات کروا رہے ہو. ایک یہ بھی ہے سروائیکل کے, یہ اچھا ان کا بھی اگلا نمبر انہیں کا رہے گا. اگلی بار مودی سرکار کر لیجیے. اس کو تھوڑا نکال سکتے ہیں, اس کو اتار لو, ہڈیز اتار لو. بالکل نہیں نہیں کوئی نہیں, اس کو اور بڑی ہے آپ کے. یہ گندا بھی وہ کوئی بیڈ شیٹ ہے کوئی نہیں, گندا مطلب یہاں کے پوائنٹس لینا پڑ گیا آپ لگا دیں گے تو وہ لینا چادر آپ کے پاس تو بنی نظر ہے دوسری والی ہے سر, وہ یہاں والی نہیں ہے. اچھا.